मूसलाधार बारिश बरस रही थी। मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू चारों जानिब फैल रही थी। इस खुशबू में एक और खुशबू भी रच बस रही थी। वो पकोड़ों की इश्तहा अंगेज खुशबू थी। रुबाब अपने किचन में ज़ोरों शोर से पकोड़े तलने में मसरूफ़ थी। बारिश की पहली बूंद के साथ ही उसके अंदर समोसे और पकोड़े खाने की ख्वाहिश जाग जाती थी और वो ज़रा भी सुस्ती ना करती। अब भी सारे घर वाले इंतज़ार कर रहे थे कि कब वो हमेशा की तरह चाय के साथ लवाजमात लेकर किचन से बाहर निकले। इतने में हैदर खुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। उसने बारिश से बचने के लिए सर पर अपनी किताबों को पकड़ रखा था, मगर उसके बावजूद पूरी तरह भीग चुका था। किताब ने भला बारिश को किस तरह रोकना था। भीगा मुर्गा बना वो सहन में से गुजरकर अंदर जाने लगा तो उसके कानों में एक सुरीला सा कहका गूंजा। लगता है कार वॉश कराते हुए गाड़ी से बाहर निकलना भूल गए थे, या फिर तुम्हारे प्रोफेसर ने तुम्हारी सच्ची वाली धुलाई कर दी है। वो जो तेजी से अपने कमरे की जानिब बढ़ा जा रहा था, उसे अपने पीछे रुबाब की आवाज़ सुनाई दी। यकीनन वो इसका मजाक उड़ा रही थी। वो तिलमिलाकर पलटा। कड़ाही में से नज़र उठाकर बाहर देखो, बारिश हो रही है, उसी में भीग कर आ रहा हूँ। तुम भी ज़रा बाहर निकलो, पता लग जाएगा। जब से बीए का इम्तहान पास किया है, चूल्हे के आगे ही खड़ी हो। तुम क्या जानो बाहर की दुनिया क्या है। हैदर ने उसकी दुखती रग पर पाँव रखा। वो जानता था कि रुबाब पढ़ाई की कितनी शौकीन है, मगर बड़े अब्बा ने उसे बीए के बाद आगे पढ़ने की इजाज़त ही ना दी। सो उसने भी चुपचाप दिल में पत्थर रखा और घर के तमाम कामों की जिम्मेदारी उठा ली। मेरे बजाय तुम जो पढ़ रहे हो काफ़ी नहीं है, देख लेते हैं तुम कौन सा चांद चढ़ाते हो। हैदर ने उसके तासुरात देखकर जान लिया कि उसका वार कारगर रहा है, इसलिए मुस्कुराता हुआ पलट गया। अपने गंदे जूते बाहर उतारो, मैंने अभी घर की सफाई की है। उसे अपने पीछे रुबाब की चीख सुनाई दी, मगर वो सुनी अनसुनी करता हुआ आगे बढ़ गया। बदतमीज़ कहीं का, मुझे घर के काम काज करने का ताना दे रहा था। अब देखती हूँ मेरे पकोड़े कैसे खाता है। रुबाब हैदर के चचा की बेटी थी। हैदर के बाबा और रुबाब के अबू दोनों ही साथ रहते थे। जॉइंट फैमिली सिस्टम में पलने भरने की वजह से बजाय इसके कि हैदर और रुबाब के दरमियान अंडरस्टैंडिंग पैदा होती, दोनों हर वक्त एक दूसरे के पीछे ही पड़े रहते। जब भी बोलते एक दूसरे के साथ यूं बोलते गोया ज़ुबान पर कांटे आ गए हों। हैदर की अम्मी जब जब इन दोनों को आपस में लड़ते हुए देखती, बोलने लग जाती कि अल्लाह जाने इन दोनों बच्चों को क्या हुआ है। घर में दूसरे बच्चे भी तो हैं, मजाल है कभी एक दूसरे के साथ इस तरह लड़ाई हो जैसे ये दोनों लड़ते हैं। ईंट वट्टे का बैर रखते हैं एक दूसरे के लिए। रुबाब की वालदा तो उसके बचपन में ही फोत हो गई थी। उसे हैदर की अम्मी ने ही पाला था, इसलिए रुबाब के मुतालिक सारे फैसले भी वही करती थी, मगर आफरीन थी इन पर। देवरानी की बेटी को भी सगी माँ की तरह प्यार दिया था उन्होंने। रुबाब जैसे ही पकोड़े तलकर किचन से बाहर निकली, सामने ही लाउंज में सब घर वालों के साथ हैदर भी बैठा नजर आया। चाय और पकोड़े टेबल पर रखते हुए रुबाब ने पूरी कोशिश की कि वो पकोड़ों की प्लेट हैदर से दूर ही रखे, मगर वो भी अपने नाम का उस्ताद था। कहने लगा, अम्मी बहुत ज़ोर से भूख लगी है यार, आज तो यूनिवर्सिटी में भी कुछ नहीं खाया था, ज़रा ये पकोड़े तो दीजिएगा। अम्मी तो वारी सदके होने लगी और रुबाब जल भुन गई, मगर उसकी ताई जान मौजूद थी। वो कुछ कह भी नहीं सकती थी। खामोशी से जी जलाती हुई चाय पीने लगी। सब तारीफ़ कर रहे थे कि इसने बहुत अच्छे पकोड़े बनाए हैं। बारिश थम चुकी थी। अगले ही दिन रुबाब ने घर में गैर मामूली चहल पहल महसूस की। इस्लामाबाद वाली खाला जो आ रही थी, मगर रुबाब को समझ ना आया, वो तो हमेशा तभी आती थी जब छुट्टियां होती थी, अब ये बारिशों के महीने में क्यों आ रही थी। ताई जान भी आए रोज़ बाज़ारों के चक्कर लगा रही थी। जब भी वो देखती, अब्बा, बड़े अब्बा और ताई जान सर जोड़े आपस में कोई बात कर रहे होते थे, लेकिन जो ही वो पास जाती दोनों खामोश हो जाते। उसकी समझ ना आ रही थी कि आखिर ये घर में चल क्या रहा है। एक दो बार उसने हैदर को भी इन दोनों के साथ सर जोड़कर बातें करते हुए देखा। उसे देखकर वो हमेशा की तरह मुस्कुराया था। मुझे जलाता रहता कि मैं अपने माँ बाप का कितना लाडला हूँ, इसीलिए तो वो उसे साथ बिठाकर सारे अहम मामला डिस्कस करते थे। काश मेरी भी अम्मी ज़िंदा होती, मैं भी इनसे बैठकर अपने दिल की बातें करती। वो बिला वजह ही जज्बाती होने लगी, हालांकि जानती थी कि ताई अम्मी उसे बिल्कुल सगी माँ की तरह मोहब्बत करती हैं। खाला जान आ गई थी। घर में खूब रौनक लग गई। सारे कज़न रात देर तक जागते रहे। ऐसे ही एक दिन जब वो अपने कमरे में कपड़े इस्त्री कर रही थी, खाला जान आ गई।
ارے چلو بھائی تم یہاں بیٹھو، وہاں تمہارے متعلق بڑے بڑے فیصلے ہو گئے، چلو اب دیر مت کرو، پہلے ہی سب لوگ انتظار کر رہے ہیں۔ کیسے فیصلے خالہ؟ رباب تو حیران ہی رہ گئی، لیکن خالہ تو کچھ بتانے کے موڈ میں ہی نہیں تھی، ان کی تو خوشی کے مارے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ ارے بس چلو چلو جلدی کرو، خود ہی پتہ لگ جائے گا تمہیں۔ خالہ اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے نیچے لاؤنج میں لے آئیں۔ وہاں کا تو منظر ہی عجیب تھا، سامنے صوفے پر تائی جان اور بڑے ابا بیٹھے تھے، ان کے ساتھ ہی حیدر بیٹھا تھا، اس کے چہرے پر وہی ازلی مسکراہٹ تھی۔ ابا بھی وہیں ایک صوفے پر بیٹھے مسکرا رہے تھے، سب جمع تھے اور مسکرا رہے تھے۔ یا اللہ، میری شادی تو نہیں کرنے لگے، سب ایسے مجھے دیکھ کر مسکرا کیوں رہے ہیں؟ دل ہی دل میں سوچتی ہوئی رباب سیڑھیاں اترتے نیچے آئی۔ خالہ نے فوراً اسے صوفے پر حیدر کے برابر بٹھا دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی، خالہ نے اس کے سر پر ایک لال دوپٹہ اڑا دیا۔ چلو بھائی جلدی سے رسم شروع کرو، اپنی امانت کو دنیا کے سامنے انگوٹھی پہناؤ۔ یہ خالہ جان کیا کہہ رہی تھیں اور کس سے کہہ رہی تھیں؟ رباب نے ایک نظر دیکھا، اس کے برابر میں حیدر بیٹھا تھا، خالہ اسی سے مخاطب تھی۔ تائی جان اور بڑے ابا بھی ہاں میں ہاں ملانے لگے۔ ہاں بھائی جلدی کرو، بہت عرصہ انتظار کر لیا، ہو جائے گی تمہاری پڑھائی بھی مکمل، میں بیمار رہتا ہوں، تمہاری خوشیاں دیکھ لینا چاہتا ہوں، اب جلدی سے میری رباب کو انگوٹھی پہنا دو۔ رباب منتظر تھی کہ کب حیدر انگوٹھی پھینک کر شور مچانا شروع کرتا، کیونکہ وہ تو اسے سخت ناپسند کرتا تھا، لیکن یہ کیا تھا، اس نے تو مسکراتے ہوئے خالہ سے انگوٹھی لے لی۔ رباب کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اچانک سے اسے اپنے کان کے پاس ایک سرگوشی سنائی دی۔ اپنا ہاتھ آگے بڑھاؤ یا زبردستی پکڑ لوں؟ وہ تو ویسے ہی ٹھنڈی پڑ رہی تھی۔ آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑ کے حیدر نے انگوٹھی پہنا دی۔ خالہ جان تائی جان کو مبارکباد دینے لگیں۔ تائی نے اس کا سر چوما اور خوش رہنے کی دعا دی، مگر وہ تو سن بیٹھی تھی۔ یہ سب کچھ اچانک کیسے ہو گیا تھا؟ جلد ہی وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ سب لوگوں نے خیال کیا کہ اسے شرم آ گئی ہے، اسے یہ سب کچھ بہت عجیب لگ رہا تھا۔ حیدر نے اسے کبھی اچھے طریقے سے بات بھی نہیں کی تھی، اس کے دل میں حیدر کے لیے بہت سارے شکوے تھے۔ آخر میں اس سے شادی کس طرح کر لوں؟ سیدھے منہ کبھی مجھ سے بات ہی نہیں کی اس نواب نے، اور اب کیسے دانت نکال کر انگوٹھی پہنا رہا تھا، جیسے انتظار اسی لمحے کا کر رہا ہو۔ عجیب سی کیفیت اس کے دل پر دستک دے رہی تھی، اسی وجہ سے وہ رات دیر تک جاگتی رہی۔ پھر جب پیاس محسوس ہونے لگی تو پانی پینے کے لیے کچن میں چلی گئی۔ ابھی وہ بوتل میں سے گلاس میں پانی اور ڈھیل ہی رہی تھی کہ اسے اپنے پیچھے ایک کھڑاک سی سنائی دی۔ اوہ، تو میری ہونے والی بیوی کو پیاس لگی ہے، خود کیوں محنت کر رہی ہو؟ لاؤ نا، میں پانی ڈال دیتا ہوں۔ مسکراتی ہوئی آواز پر رباب نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ کچن کے دروازے پر کھڑا تھا۔ سونے کے لباس میں ہمیشہ کی طرح بہت دلکش لگ رہا تھا۔ آج پہلی بار رباب نے اسے دوسری نظر سے دیکھا تھا، مگر اسے حیدر کا جھگڑنا یاد تھا۔ رباب نے آگے بڑھ کر اسے کہا، کس خوشی میں ہونے والی بیوی ہوں میں تمہاری؟ ذرا مجھے بتاؤ تو، تم انکار کب کر رہے ہو؟ کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تم تو مجھ سے شادی ہی نہیں کر سکتے، میں تو تمہیں ذرا بھی اچھی نہیں لگتی۔ رباب کی بات نے حیدر کے چہرے پر حیرانی بکھیر دی۔ ارے یہ تمہیں کس نے کہا کہ تم مجھے اچھی نہیں لگتی؟ تم میری بچپن کی منگیتر ہو اور میں ہمیشہ سے تمہیں چاہتا ہوں، بس وہ تو تمہیں چھیڑنے کے لیے ہمیشہ ضد کیے رکھتا ہوں، اور وہ تو میں آگے بھی کرتا رہوں گا، کیونکہ جب تک تم سے لڑائی نہ کر لوں میرا تو دن ہی نہیں گزرتا۔ کیا کہا؟ بچپن کی منگنی؟ رباب کو تو اس بات پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ ہاں ہاں، بچپن کی منگیتر، کیا تمہیں نہیں پتا تھا؟ تمہارے اور میرے والدین نے بچپن میں ہی ہمارا رشتہ طے کر دیا تھا۔ میں یہ بات میٹرک میں جان گیا تھا اور بہت خوش تھا، جانتا تھا جلد ہی میرا اور تمہارا رشتہ مکمل ہو جائے گا، اسی لیے تو آتے جاتے تم سے مخاطب ہونے کے بہانے ڈھونڈتا تھا۔ یہ سچ ہے کہ میرے دل میں ہمیشہ سے تم تھی اور آگے بھی تم ہی رہو گی۔ ظاہر ہے اب اتنے اچھے پکوڑے بنانے والی کو میں کہیں اور تو نہیں جانے دے سکتا نا، جو فرش پر میرے گندے جوتوں کے نشانات کو بھی خوشی سے برداشت کر لے۔ تمہارے علاوہ وہ ہو بھی کون سکتی ہے؟ وہ گہری نظروں سے اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ رباب شرما کر رہ گئی۔ اسے یاد آیا کہ وہ رات کے اس پہر اس کے ساتھ کچن میں اکیلی کھڑی ہے۔ تبھی حیدر نے انگلی سے اس کی ناک کو چھوا۔ میں جانتا ہوں تمہیں پڑھنے کا بہت شوق ہے، مگر ابو تمہیں اجازت نہیں دیتے تھے، مگر میں نے ان سے بات کر لی ہے، انہیں تمہارے یونیورسٹی جانے پر کوئی اعتراض نہیں۔ نکاح کے بعد تمہیں خود اپنے ساتھ یونیورسٹی لے جاؤں گا، تم اپنا ماسٹرز مکمل کر لینا۔
اب تو یقین آ گیا نا تمہیں میری محبت کا؟ حیدر کی بات پر وہ بے یقینی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا واقعی بڑے ابا نے اسے اجازت دی تھی؟ اچانک سے اسے خیال آیا کہ حیدر نے ابھی کیا کہا تھا۔ نکاح کے بعد اسے پڑھائی کی خوشی بھول گئی، وہ شرم سے سرخ ہو گئی۔ وہ تو بھول ہی گئی تھی کہ سامنے کھڑا ہوا شخص اس کا صرف کزن نہیں ہے بلکہ جلد ہی اس کا شوہر بننے والا ہے۔ اب وہ پہلی والی بات تو نہیں تھی۔ اس نے جلدی سے ہاتھ میں پکڑا ہوا گلاس میز پر رکھا اور بھاگ گئی۔ حیدر اسے روکتا رہ گیا۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ایک گہری مسکراہٹ رباب کے لبوں پر تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ خدا نے اس کی زندگی خوشیوں سے بھر دی ہے۔